आप देख रहे हैं SK TV। दोस्तों, दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है। मशरिक़ वुस्ता में एक बार फिर आग भड़क रही है। As tensions between the US and Iran are peaking. ईरान, अमेरिका, इसराइल जैसे ममालिक के दरमियान कशीदगी खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। फलस्तीन का मासूम लहू, यमन की तबाही, शाम का बर्बाद चेहरा और इराक की टूटी हुई इमारतें, ये सब गोया एक चीख है जो हमें बता रही हैं कि कोई बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। मुसलमानों की एक बड़ी तादाद इन हालात को देखकर एक सवाल अपने दिल में महसूस कर रही है, क्या हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का वक्त करीब आ चुका है? दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सैकड़ों अहादीस में हजरत इमाम महदी के ज़हूर की अलामात बयान फरमाई गई हैं, जिसमें उम्मत मुस्लिमा में तफरका और जुल्म, दुनिया में मसलकों के नाम पर मुसलमानों का बढ़ जाना, ताकतवर ममालिक का मुसलमानों पर जुल्म व सितम और बाहिमी इत्तेहाद का फुक़दान, ये सब भी एक बड़ी अलामात हैं। इसी तरह दोस्तों, जालिम हुक्मरानों का इक़्तिदार, हदीस के मुताबिक हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर ऐसे वक्त में होगा जब दुनिया जुल्म से भर जाएगी और इंसाफ नापैद हो जाएगा। कुछ अहादीस मुबारका में जिक्र है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर उस वक्त होगा जब हिजाज यानी सऊदी अरब में इक़्तिदार की लड़ाई हो रही होगी और 3 खलीफा इक़्तिदार के दावेदार होंगे। सऊदी अरब में इस वक्त जो सियासी तब्दीलियां और ताकत का मरकज़ बदल रहा है, वो भी इसी तरफ इशारा हो सकता है। और दोस्तों, इसी तरह ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी और ईरान का आबनाए हरमज़ बंद करने की धमकी, यमन में हूसियों का मुकाबला अमेरिका, बरतानिया और सऊदी अरब इत्तेहाद से और फ़लस्तीन के लिए खुल्लम खुल्ला ऐलान, गज़ा में इसराइली मज़ालिम और मुसलमानों का मुंतशिर रद्द अमल, सऊदी अरब में अंदरूनी सियासी तब्दीलियाँ और हरमैन के इर्द गिर्द अस्करी सरगर्मियाँ, मुआशी बहरान, तेल की कीमतें और आलमी मार्केटों की गैर यकीनी सूरत हाल, ये तमाम अनासर इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि हम एक नहायत हसास और नाजुक दौर में दाखिल हो चुके हैं। और दोस्तों, इसी नाजुक दौर में रहते हुए मशरिक़ वुस्ता से एक बहुत बड़ी और अहम खबर आ रही है। अमेरिका की बालादस्ती और इसके दबदबे को एक बराह रास्त चैलेंज मिलने वाला है। सदर ट्रंप की खुली धमकियों के बावजूद ईरान के 2 ताकतवर दोस्त खुलकर इसके सामने खड़े हो गए हैं, जबकि दोस्तों अमेरिका के जंगी बहरी जहाज ईरान के आसपास चक्कर लगा रहे हैं। इत्तलात के मुताबिक अमेरिकी लड़ाका तैयारे ईरान के इर्द गिर्द के इलाकों में मुसलसल निगरानी कर रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान ने अपने 2 खास इत्तेहादियों के साथ मिलकर एक हिकमत अमली तैयार कर ली है। दोस्तों, अगर ईरान के ऑब्जर्वर की रिपोर्ट पर यकीन करें तो रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को में ईरान, चीन और रूस के नुमाइंदों के दरमियान एक अहम मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर बातचीत हुई। दरअसल अमेरिका को सबसे ज्यादा मसला ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से है। हालांकि ईरान हमेशा से ये कहता आया है कि उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम पुरअमन मकासद और सिर्फ तवानाई के लिए है, लेकिन हालिया दिनों में जब कशीदगी में इजाफा हुआ तो ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के एक खास मुशीर अली लारिजानी ने साफ अल्फाज में कह दिया कि ईरान सिर्फ 10 दिन में एटमी हथियार बना सकता है। लेकिन दोस्तों, रूस और चीन ने एक बार फिर ईरान की हिमायत का ऐलान किया है। इस वक्त जब मशरिक़ वुस्ता में अमेरिका का दबदबा गालिब है, 2 बड़ी ताकतों की ईरान के साथ खुली हिमायत इसे बहुत ज्यादा तक़वियत दे रही है। ईरान, रूस और चीन ने बाकायदा ऐलान किया है कि वो किसी भी मुश्किल सूरत हाल में एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। इसलिए अमेरिका की जानिब से ईरान को तनहा करने की कोशिश को न सिर्फ एक बड़ा धचका लगा है, बल्कि ये एक बराह रास्त चैलेंज भी बन चुका है। इसी दौरान मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये खबर भी आई है कि तेहरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम में अब रूस की भी बाकायदा एंट्री हो गई है, जिससे पूरे मशरिक़ वुस्ता में खलबली मच चुकी है। रूस ने ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिसी की पेशकश एक बार फिर दोहराई। इससे कबल सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को धमकी दी थी कि या तो वो अमेरिका के साथ न्यूक्लियर मामले पर बात करे या फिर बमबारी के लिए तैयार हो जाए। अब मॉस्को ने एक मरतबा फिर दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी कम कराने की कोशिश की है। क्रेमलिन के तर्जुमान दमित्री पेस्कोव ने कहा है कि हम अपने ईरानी शराकतदारों से मुसलसल बात कर रहे हैं, जिसमें न्यूक्लियर मुआहदे भी शामिल हैं। इसी दौरान एक और बड़ी खबर ये है कि ईरान ने अमेरिका की घेराबंदी का तोड़ निकाल लिया है। अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग के खदशे के बीच दुनिया के एक और बहरी रास्ते पर खतरा मंडलाने लगा है।
اگر دوستو ایران پر کسی بھی قسم کا حملہ ہوتا ہے تو پوری دنیا میں تیل کا بحران آنا طے ہے۔ جیسے یمن کے حوثی جنگجو گزشتہ 1 سال سے امریکہ اور برطانیہ کی ساری کوششوں کے باوجود ریڈ سی یعنی بحر احمر پر اپنا کنٹرول برقرار رکھے ہوئے ہیں، ویسے ہی ایران کے زیر کنٹرول ایک اور اہم سمندری راستہ بھی خطرے میں آ سکتا ہے۔ ایران نے اس راستے کو بند کرنے کی کوشش شروع کر دی ہے۔ ایران آبزرور کے مطابق خلیجی فارس کے علاقے میں پرواز کرنے والے امریکی جاسوسی طیارے اب ایران کے الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کے نشانے پر آ چکے ہیں۔ ایران نے خلیج فارس میں کمیونیکیشن اور جی پی ایس سگنلز کو جام کرنا شروع کر دیا ہے۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایران نے علاقے میں بڑے بڑے جیمرز لگا دیے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی ایک بار پھر اپنے عروج پر ہے، اور اگر امریکہ کوئی بڑا قدم اٹھاتا ہے تو ایران بھی اپنا سب سے بڑا کارڈ کھیل سکتا ہے، اور وہ ہے آبنائے ہرمز یعنی اسٹریٹ آف ہارموز۔ دوستو اسٹریٹ آف ہارموز ایک تنگ سمندری راستہ ہے جو عمان سے متصم جزیرے نما اور ایران کے درمیان واقع ہے، جہاں یہ جگہ سب سے کم چوڑی ہو کر صرف 30 میل کی رہ جاتی ہے۔ یہ خلیج فارس کو عمان کے خلیج سے جوڑتا ہے۔ یہ علاقہ نہایت گہرا ہے اور یہاں سمندری خطرات نسبتاً کم ہیں۔ اس پورے آبنائے پر ایران کی پاسداران انقلاب کی نیوی کا مکمل کنٹرول ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ اگر امریکہ یا اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو ایران سب سے پہلے اسٹریٹ آف ہارموز کو بند کر دے گا، اور یہ پریشر کوئی بھی عالمی طاقت برداشت نہیں کر سکے گی۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹریٹ آف ہارموز خلیج فارس کو کھلے سمندر سے جوڑنے والا واحد راستہ ہے، اس لیے اس کی جغرافیائی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ ایک طرف ایران ہے اور دوسری طرف سعودیہ عرب اور متحدہ عرب امارات، جن کے تمام بحری جہازوں کو اسی راستے سے گزر کر جانا ہوتا ہے۔ یہ علاقے اپنی جغرافیائی پوزیشن کی وجہ سے بہت اہم ہیں، اسی لیے اسے چوک پوائنٹ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسٹریٹ آف ہارموز پر کنٹرول یعنی خلیج فارس کا دروازہ اپنے ہاتھ میں رکھنا، جو ایران کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اور دوستو آپ تصور کیجئے کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو دنیا پہلے ہی ٹرمپ کی پالیسیز کی وجہ سے معاشی بحران کا شکار ہو چکی ہے، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملے کی کوشش کی تو ایران فوراً اس راستے کو بند کر دے گا اور اس کا اثر پوری دنیا پر پڑے گا۔ تیل کی فراہمی رک جائے گی، قیمتیں بڑھیں گی اور ایک نیا مالیاتی بحران پیدا ہو جائے گا۔ دوسری طرف ریڈ سی کے اہم سمندری راستے پر یمن کے انصار اللہ حوثی کا کنٹرول ہے۔ انصار اللہ نے اب عرب ممالک کو للکارا ہے اور ساتھ ہی انہیں ان کے دینی فرائض کی یاد دہانی کرائی ہے۔ امریکہ نے یمن کے خلاف اپنے سب سے جدید B-2 بمبار طیارے استعمال کرنا شروع کر دیے ہیں، جس سے یمن میں نقصان ہو رہا ہے، لیکن حوثی جنگجو پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جب تک اسرائیل غزہ پر حملے بند نہیں کرتا اور ادویات اور دیگر امدادی سامان وہاں پہنچنے نہیں دیتا، تب تک وہ بھی حملے بند نہیں کریں گے۔ یہاں تک کہ انصار اللہ نے اعلان کر دیا ہے کہ اب کوئی بھی اسرائیلی جہاز یا اسرائیل سے آنے والا جہاز ریڈ سی کو عبور نہیں کر سکے گا۔ اور دوستو اسی دوران حوثیوں کے قائد سید عبد المالک الحوثی کا ایک اور بیان بھی سامنے آیا ہے، جسے ایرانی نیوز ایجنسی آرنا نے شیئر کیا ہے۔ اس بیان میں الحوثی نے عرب ممالک کو للکارتے ہوئے کہا ہے کہ اے عربو، اب تو ایک ہو جاؤ، آخر قیامت کے دن اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے۔ یہ بیان یمن کے فوجیوں نے بھی سوشل میڈیا پر شیئر کیا ہے۔ عبد المالک الحوثی کہہ رہے ہیں کہ اگر آج تم غزہ کے مظلوموں کے لیے اسرائیل کے خلاف کھڑے نہیں ہوئے تو روز محشر اللہ کا سامنا کیسے کرو گے۔ اور دوستوں میں آپ کو بتا دوں کہ یمن واحد ملک ہے جو کھل کر غزہ میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف میدان میں ہے۔ اور دوستوں ایک طرف ایران کا اسٹریٹ آف ہارموز اور دوسری طرف یمن کے حوثی بحر احمر پر، یہ دونوں راستے پوری دنیا کو ہلا سکتے ہیں۔ اگر تیل رک گیا تو دنیا کی رفتار رک جائے گی اور دنیا میں معاشی بحران شدید ہو جائے گا، اور اگر تیل مہنگا ہو گیا تو عالمی مالیاتی بحران آ جائے گا۔ کیا یہ تمام واقعات ہمیں اینڈ ٹائم کی طرف لے جا رہے ہیں؟ کیا دنیا کا خاتمہ ہونے والا ہے؟ اگرچہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا وقت صرف اللہ سبحانہ و تعالی ہی جانتا ہے، لیکن موجودہ حالات خاص طور پر مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال، عالمی طاقتوں کا تصادم، اسرائیل و فلسطین کا مسئلہ اور مسلم دنیا کی کمزوری، یہ سب اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اب ہم اس دور سے بہت قریب ہو چکے ہیں۔ یہ وقت صرف سوالات کرنے کا نہیں بلکہ عمل کا ہے۔
حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا وقت قریب آ چکا ہے اور وہ ضرور آئیں گے، لیکن وہ امت کو تیار حالت میں دیکھنا چاہیں گے، ایمان سے لبریز، اتحاد سے مضبوط اور باطل سے بیزار۔ اور دوستو ہمیں خود اس قابل بننا ہوگا کہ جب وہ آئیں تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے قابل ہوں۔ اللہ ہمیں ہدایت دے، بیداری دے اور ہمیں ان کے ظہور کے وقت نصرت حق کی صف میں شامل فرما دے۔ آمین۔